اکبر جھوم جھوم کر کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ, دونوں ہاتھوں کو ہوا میں لہلا کر کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ, دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے ہیں ہم یا رسول اللہ یا رسول اللہ رحمت کہ ایسا لگتا ہے مدینہ, کیا بات ہے کیا بات ہے, ایسا لگتا ہے مدینہ میرے محفل میں آئے ہوئے, کہ ایسا لگتا ہے مدینہ میرے رسوں جو بھی دشمن ہے میرے رجا کا, جو بھی دشمن ہے میرے رجا کا جل رہا سبحان اللہ مسل کے آلہ زیرت کا نعرہ لگ رہا ہے.